बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाजरीन ग्रामी, आज के इस व्लॉग में बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो LOC पर इस वक्त क्या सूरत हाल है। भारतीय मीडिया की जानिब से जहां पर पहलगाम वाक़या हुआ था, जब जैसे ही तो जिस तरह से भड़के मारी जा रही थी, भारतीय मीडिया ने तो एक तरह से ये राग अलापना शुरू कर दिया था कि जैसे जंग जो है पाकिस्तान और इंडिया के माबैन शुरू हो चुकी है बाकायदा तौर पर। और इस तरह से प्रिटेंड किया जा रहा था पूरी दुनिया में कि हमला जो है पहलगाम में, मकबूजा वादी पहलगाम में जो हमला किया गया है, ये पाकिस्तान पर इसका इल्ज़ाम लगाया गया सरासर। और मोदी सरकार को जिस तरह से जगहसाई का सामना करना पड़ रहा है, बैनुल-अक़वामी रद्द-ए-अमल भी इस पहलगाम हमले को लेकर के सामने आ रहा है। और ख़ास तौर पे अभी जो आर्मी मीडिया का जो रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, उसमें इंटरनेशनल लेवल पर भी ये जो पहलगाम वाक़या है, पहलगाम इस तमाम तर वाक़े में, इस तमाम तर रिपोर्ट में ये जो दहशत गर्दाना वहाँ पर कार्रवाई हुई है, इसमें आपको सबसे बड़ी जो पाकिस्तान के इस वक्त हक़ में बात जा रही है और जिसमें कि मोदी सरकार को हज़ीमत का सामना करना पड़ा है, ये मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि पहलगाम का इस पूरी रिपोर्ट में कहीं भी नामो निशान नहीं है, बल्कि इस इलाके को मकबूजा जम्मू कश्मीर करार दिया गया है। और ये सबसे बड़ी जीत है पाकिस्तान की। जी हाँ, ये जो मकबूजा वादी है पहलगाम, इसका सिरे से नाम ही नहीं है। दैट्स मीन कि मकबूजा जम्मू कश्मीर इसको नाम दिया गया है, मकबूजा जम्मू कश्मीर, जिस पे कि भारत की जानिब से, इंडिया की जानिब से कश्मीर के जिस इलाके पर कब्जा किया गया है, मकबूजा कश्मीर इसको कहा गया। और एक तो ये बात है, और दूसरी जानिब नाज़रीन ग्रामी, भारतीय मीडिया का इस वक्त जो किरदार है पूरी दुनिया इस पर देख रही है। और हंसी जो है वो जितना भी हंसा जाए भारतीय मीडिया के इस रद्द-ए-अमल पर, वो बहुत कम है। तो अभी भारतीय मीडिया की जानिब से जिस तरह से प्रिटेंड किया जा रहा था और जिस तरह से मुर्दे इल्ज़ाम पाकिस्तान को ठहराया जा रहा था, इस पर तो इनको अज़ीमत का सामना मोदी सरकार को और भारतीय मीडिया को करना पड़ रहा है। दूसरी जानिब ताज़ा तरीन सूरत हाल अगर हम देखें, जैसे भारत ने सिंतास मुआहदे की मनसूखी का जो ऐलान किया था, उस ऐलान के बाद पाकिस्तान की जानिब से जो फिर शदीद किस्म का रद्द-ए-अमल सामने आया था, उस रद्द-ए-अमल के बाद अब LOC पर इस वक्त क्या सूरत हाल है, कुछ ताज़ा तरीन इस वक्त जो डेवलपमेंट हुई है उसके बारे में आप आज के इस ब्लॉग में आपको अगर अपडेट करूँ तो कल रात LOC पर शदीद किस्म की झड़पें जो हैं वो देखी गई हैं दोनों तरफ से जो है वो शदीद किस्म की झड़पें देखने में आई हैं। और इससे पहले अगर हम बात करें वादी लीपा की, तो 2 दिन पहले वादी लीपा में भारत ने अपना आप दिखाया था, मोदी सरकार ने, और कुछ हल्के हथियारों के साथ हमला किया था वादी लीपा में। तो फिर पाकिस्तान ने इस पर अपना शदीद रद्द-ए-अमल दिया था और पाकिस्तान ने वादी लीपा में जो भारत की जानिब से जो थोड़े बहुत मतलब हल्के हथियारों से हमला किया गया था, उसका मुंह तोड़ जवाब दिया और भारी हथियारों से इस पर हमला किया। तो पाकिस्तान का जो रद्द-ए-अमल था उस पर फिर भारत जो है, भारत की जो फोर्सेस हैं वो खामोश हो गई और उनका खामोश होना बनता भी है। और अभी भी पाकिस्तान की जानिब से वार्न किया जा रहा है, मुसलसल वार्न किया जा रहा है, हर फोरम पर भारत को ये बताया जा रहा है कि अगर भारत की जानिब से इस तरह की हटदर्मी से वो बाज नहीं आता है और भारत की जानिब से अगर कोई पहल की जाती है तो फिर भारत की ईंट से ईंट बजा देंगे। और टिट फॉर टैट वाली पॉलिसी जो है उसको भारत जो है अपने जहन में रख के कोई भी कार्रवाई करे पाकिस्तान की जानिब से, हर पाकिस्तानी की जानिब से, जो कि इस वक्त अपनी फ़ौज के शाना बशाना खड़ा है। और आज किसान इत्तेहाद ने भी जी अलग ऐलान किया और बड़ी किसान इत्तेहाद की जानिब से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, दिल सुन के वो दिल खुश हो गया। खैर, अभी हम सूरत हाल से आपको अगर अपडेट करें तो LOC पर सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा कशीदा है और जो है गुज़श्ता रात शदीद किस्म की वहाँ पर झड़पें देखी गई हैं। पाकिस्तान अपनी पूरी तैयारी किए हुए और फुल तैयारी के साथ बैठा हुआ है। पाकिस्तान की तमाम तर फोर्सेस, पाकिस्तान फ़िज़ाइया, बरी पहरी फोर्सेस इस वक्त कि उधर से अगर कोई टारगेट किया जाता है, हमला किया जाता है, तो फिर उनको नाको चने चपवा दिए जाएंगे हमेशा की तरह। नाज़रीन ग्रामी, इंडिया सिर्फ भड़के मार रहे हैं, इंडियन मीडिया की भी सूरत हाल आपके सामने है। और अभी ताज़ा तरीन डेवलपमेंट ये है कि अमृतसर से कोलकाता तक भारत इस कदर बौखलाहट और डरा हुआ है, सहमा हुआ है बेचारा, कि उसने वहाँ पर जैमर्स लगा दिए हैं। जैमर्स लगाए जा रहे हैं और अमृतसर से कोलकाता तक ये जैमर्स लगाए गए। ताज़ा तरीन सूरत हाल है। BSF ने अपने किसानों को कह दिया है जी कि आपको 48 घंटे का हम टाइम देते हैं, गंदम की जो कटाई है वो कर लें। गंदम की फसल ज़ाहिर है पक के तैयार है,
تو ان کو کہا گیا جی کسانوں کو کہ 48 گھنٹے کے اندر اندر گندم کی فصل کی کٹائی کر لیں، ادروائز ہم اپنے گیٹس جو ہیں وہ بند کر دیں گے۔ اور اس وقت انڈیا کے جو ہاسپٹلس ہیں وہاں پر بھی شدید قسم کی ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی آپ کو بتاتی چلوں کہ وہاں پر جو بارڈر ایریاز کے پاس جو حفاظتی بنکرز ہیں مقبوضہ وادی کے اندر ایون، ان کو بھی اب تیار کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ہے صورتحال۔ تو بھارت پتہ نہیں کس خوش فہمی میں بیٹھا ہوا ہے۔ یہ بارڈر پر جو صورتحال تھی وہ کافی کشیدہ ہے، جھڑپیں جو ہے وہ شدید قسم کی دونوں طرف سے ہو رہی ہیں۔ پاکستان کی جانب سے بارہا مودی سرکار کو وارن کیا جا رہا ہے کہ بندے کا پتر بن کے رہے۔ خیر ایک اور خبر ہے، خبر جو ہے وہ کل کی ہے، اور عمران خان پر آپ کو یاد ہوگا ملکی سیاسی صورتحال کے بارے میں بھی آپ کو اپڈیٹ کر دیتے ہیں، تو اس پہ تھوڑا سا میں اپنا انالیسس جو ہے وہ دینا چاہوں گی۔ عمران خان صاحب پر 3 نومبر 2022 کو آپ کو یاد ہوگا پی ٹی آئی کا جلسہ تھا، اور اس جلسے کے دوران وزیر آباد میں خان صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا تھا، ان پر قاتلانہ حملہ کیا گیا تھا، اور جو ملزم سامنے آیا تھا اس کا نام نوید تھا۔ مجرم نوید جو ہے جی اس کو انسداد دہشت گردی کی عدالت کی جانب سے اس کو نہ صرف جرمانہ کیا گیا ہے بلکہ اس کو 2 بار عمر قید کی سزا بھی سنائی گئی ہے۔ بڑی دلچسپ صورتحال ہے اس تمام تر کیس میں، وہ اس وجہ سے کہ اس کیس کا اوپن ٹرائل جو ہے وہ آج تک نہیں ہونے دیا گیا ہے۔ اوپن ٹرائل کی اگر میں بات کروں تو یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کا معاملہ نہیں ہے، یہ پاکستان کی عوام جو ہے یہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کا چاہے قتل ہو، چاہے یہ لیاقت علی خان کا مرڈر ہو، یا پھر عمران خان پر یہ قاتلانہ حملہ ہو جس میں کہ ظاہر ہے ٹارگٹ کیا گیا تھا، یہ جو مجرم پکڑا گیا تھا نوید، یہ جو سامنے آیا تھا، اس مجرم نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا جی کہ مجھے چونکہ جلسے کے دوران ظاہر ہے ترانے بجائے جاتے ہیں، پارٹی ترانے، پاکستان تحریک انصاف ویسے بڑی مشہور ہے اپنے جلسوں کو لے کر کے، اور یہ ٹرینڈ بھی اسی نے سیٹ کیا تھا۔ تو یہ اس نے کہا تھا ابتدائی جو تفتیش تھی اس میں کہ یہ گانے بجائے جا رہے تھے جو کہ مجھے سخت ناپسند ہے، اور عمران خان جب بھی بات کرتا ہے اپنے جلسوں میں تو وہ اچھی باتیں نہیں کرتا ہے، جو کہ مجھے عمران خان کی باتیں اچھی نہیں لگتی ہیں، تو اس وجہ سے میں نے عمران خان کو ٹارگٹ کیا تھا۔ تو یہ جو ٹارگٹ کیا تھا نا اس بندے نے، تو ظاہر ہے عمران خان کی ٹانگ پہ تو اس نے ٹانگ کو تو ٹارگٹ نہیں کیا تھا، گولی نہیں کی تھی، اس نے تو خان صاحب کو قتل کرنے کے ارادے سے ہی ان پر حملہ کیا تھا اور فائرنگ کی تھی۔ باقی جو 2 ملزمان تھے طیب بٹ اور وقاص، ان دونوں کو بری کر دیا گیا ہے اس مقدمے میں۔ اوپن ٹرائل کی میں بات کر رہی ہوں تو اوپن ٹرائل جو ہے ہر پاکستانی کی خواہش ہے کہ اس میں اوپن ٹرائل ہوتا، اور اس میں عمران خان کو اس میں نا کچھ حقائق جو ہیں ان کو ڈے فرسٹ سے، جب سے یہ معاملہ چلا اور خان صاحب پہ قاتلانہ حملہ کیا گیا تھا تب سے لے کے اب تک اس میں حقائق کو ہمیشہ چھپانے کی کوشش کی گئی ہے، اور کن کی طرف سے کی گئی ہے آپ کو بھی پتہ ہے، یہ حملہ کرانے والے کون تھے، حملہ کیوں کروایا گیا، اور پھر یہ جو مجرم ہے نوید، اس کو یہ مجرم اچانک کہاں سے ایک نوید نام کا بندہ سامنے آ جاتا ہے اور خود وہ تمام تر جو ہے وہ کر لیتا ہے قبول الزام کہ میں نے عمران خان پہ اس وجہ سے، اور کہ وہ باتیں اچھی نہیں کرتا ہے یا گانے بجائے جا رہے تھے اس وجہ سے حملہ کیا ہے۔ تو ناظرین گرامی اس میں عمران خان کو حق نہیں دیا گیا، عمران خان کو پورے اوپر سے لے کے نیچے تک جتنی بھی انکوائری ہے یہ کیس چلتا رہا، اس کیس میں عمران خان کو ایک دن بھی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، نمبر 1 پوائنٹ۔ نمبر 2 پوائنٹ کہ عمران خان کو FIR تک درج کروانے کی اجازت نہیں دی گئی، نمبر 2 پوائنٹ۔ نمبر 3 پوائنٹ کہ یہ اچانک سے یہ مجرم سامنے آ جاتا ہے، ایکسیپٹ کر لیتا ہے کہ بھائی مجھے عمران خان پسند نہیں ہے تو میں نے اس پہ قاتلانہ حملہ کیا ہے، یعنی کہ اور پھر اوپن ٹرائل نہ کیا جانا، دیٹس مین کہ تمام تر حقائق جو ہیں اشارہ کر رہے ہیں اوپن ٹرائل نہ ہونا، کہ حقائق کو چھپانے کی، کہ پتہ ہی نہ چلایا جا سکے کہ جو ہے یہ خان صاحب کو پر قاتلانہ حملہ کروانے والے کون تھے اور ان کے عزائم کیا تھے۔ وہ تو ایک معجزہ ہوا کہ عمران خان بچ گیا، ٹانگ میں گولی لگی ان کے، پھر وہ زخمی ہوئے اور جو بھی صورتحال ہوئی۔ اس میں پروسیکیوشن نے 20 بار یہ مدعا اٹھایا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ خود عدالت میں پیش ہونا چاہتے تھے، کہ آپ نے اس کو تو سن لیا، اس کو تو گانے نہیں پسند، اس نے کہا کہ مجھے عمران خان کی باتیں پسند نہیں تو مجھے بھی سنو، میں اس وقت کہاں تھا، کہاں کھڑا تھا جس وقت یہ گولی چلائی گئی، وہاں پر کون کون موجود تھا، کیا صورتحال تھی، اور کیا واقعی ایک دن بھی پروسیکیوشن کی جانب سے 20 بار یہ مدعا اٹھایا گیا، سینکڑوں بار یہ مدعا اٹھایا گیا، لیکن ایک دن بھی عمران خان کو عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ تو آپ اس انسداد دہشت گردی عدالت کے فیصلے کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ باقی دونوں کو رہا کر دیا گیا ہے، جو ملزمان تھے اس میں طیب بٹ اور وقاص۔ تو یہ جو مجرم نوید ہے اس کو 2 بار جو قید کی سزا سنائی گئی، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، اس میں ناظرین گرامی ایک تو اس پہ دہشت گردانہ حملے کے سلسلے میں اس کو یہ سزا ہوئی ہے،
اور ساتھ ساتھ دوسرا جو ہے انسداد دہشت گردی عدالت نے مجرم نوید کو عمر قید کی جو سزا سنائی ہے نا، یہ عمران خان پر حملہ کرنے، قاتلانہ حملہ کرنے کے اس میں نہیں اس کو سزا ہوئی، دہشت گردی کا جرم ثابت ہونے پر 1 مرتبہ اس کو سزا ہوئی ہے اور 5 لاکھ روپے اس کو جرمانہ کیا گیا ہے۔ اور دوسری طرف یہ بھی آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو سزا ہوئی ہے اس میں ایک شہری جاں بحق ہوا تھا۔ یہ جو حملہ اس نے کیا تھا نا، یہ مجرم نوید، اس نے جو فائرنگ کی تھی اس کی زد میں آ کے ایک شہری بھی جاں بحق ہوا تھا۔ تو دوسری جو سزائے موت دوسری بار اس کو دی گئی ہے نا، یہ اس سلسلے میں دی گئی ہے۔ تو اس میں عمران خان پر قاتلانہ حملے میں یہ سزا نہیں ہوئی۔ تو آپ کی کیا رائے ہے اس کیس پر؟ میں نے تو اپنا انالیسس دے دیا ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ باکس پہ اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا۔ کمنٹ باکس میں اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ کیا واقعی عمران خان پر قاتلانہ حملے میں ہی سزا ہوئی ہے یا اس شہری کو قتل کرنے کے اور پھر یہ جو ہے دہشت گردی کا یہ جو ہے مقدمہ، اس میں اس کو سزا ہوئی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔